کراچی میں امریکی کونسل خانے نے ویڈیو پیغام جاری کر دیا امریکی سفارتی عملی کی جانب سے جاری ویڈیو پیغام میں امریکی کونسل جنرل کراچی نے پاکستانی عوام کو عید الفطر کی مبارکباد پیش کی سفارتی عملے کا کہنا تھا کہ ہم جانتے ہیں کہ عید کی تقریبات میں مٹھائی کا ایک خاص مقام ہوتا ہے اس لیے ہم نے عید آپ کے ساتھ منانے کے لیے خشک میوہ جات کے ساتھ خصوصی کھیر کھا کر عید کا مزہ دوبالا کیا عید ہی عید مبارک عید کی خوشیاں مبارک بہت بہت عید مبارک السلام علیکم سب پاکستانیوں کو امریکی عوام کی جانب سے دلی عید مبارک The spirit of عید is one of peace, unity and festivity And as the Public Affairs Officer of the U.S. Consulate in Karachi, I am honored to experience this tradition that is so integral to this joyous season. As in Pakistan, Muslims in the United States celebrate Eid with their families, their friends, their neighbors, and also share with those less fortunate. I hope this Eid brings happiness to you in your homes and communities. Eid Mubarak.